الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية. الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى. الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم. فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني أو كما قال. بھئی یہ سیڑھیوں پہ نہ بیٹھو، یہاں سے اتر جائیں، سیڑھیوں سے اتر جائیں. مجمع کے سامنے کوئی نہ آئے. بس میرے محترم بھائیوں بہنوں، میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں. آپ اتنی محبت سے تشریف لائے. 17 سال ایک بڑی مدت ہوتی ہے. جولائی 2000 میں آخری دفعہ آمد ہوئی تھی. 17 سال بعد بہت بڑا باغیچہ نہیں، باغ دیکھ رہا اور یہ خوبصورت منظر ایمان والے مومنین اور مومنات، مسلمین و مسلمات، نوجوان بھی، جوان بھی، ادھیڑ عمر، بوڑھے، سب ایک آج میرے نبی کی روح کتنی خوش ہو رہی ہوگی اور میرا اللہ کتنا خوش ہو رہا ہوگا. اور یہاں آسمان کے فرشتے یہاں سے لے کر پہلے آسمان تک کیسے ہیں کہ اگر ہمیں دکھائی دیتا تو شاید ہم خوشی سے ہی مر جاتے. اور یہ ساری عمارت کی اگر زبان ہوتی تو یہ آپ کا ایک ایک اس کا پلر آپ کا شکر ادا کرتا کہ یہاں آج اللہ کا نام گونج رہا ہے. یہاں بہت سے کام ہوتے ہیں، میٹنگز ہوتی ہیں، لیکن یہ سارا مجمع. بھئی آپ یہاں نہ بیٹھو، پیچھے کو بیٹھو، یا نیچے اتر جاؤ یا پیچھے اٹھو، لوگوں کو کور مت کرو. آج اللہ بھی خوش ہے، اس کے فرشتے بھی خوش ہیں، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بھی خوش ہیں کہ میری امت جمع ہے. میرے بھائی بہنوں،
بات کرنے کے لیے پاکستان میں لوگ تھوڑے نہیں ہیں آپ تو بہت تھوڑا سمجھما ہے اس کے لحاظ لیکن میرے نبی کا امتی اگر کسی جنگل میں اکیلا رہتا ہے تو مجھے وہاں تک بھی جانے کا حکم ہے کسی صحرا میں رہتا ہے تو مجھے وہاں بھی جانے کا حکم ہے کہ میرے نبی نے اپنے ایک ایک امتی کے لیے آنسو بہائے ہیں ایک ایک مرد عورت کالے گورے کے لیے آنسو بہائے ہیں اور آپ اتنا روئے ہیں کہ سارے نبیوں کے رونے سے بڑھ کر میرے نبی کا رونا ہے سارے نبیوں کے درد سے بڑھ کر میرے نبی کا درد ہے مدینے کی فضا گواہ ہے کہ اس میں آپ کی آہیں فریادیں رونا گونجتا رہا دس برس ایک رات کا قصہ سناتا ہوں اب تڑپ رہے ہیں اللہ کی بارگاہ میں اور کہہ رہے ہیں یا اللہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا فمن تبعنی فإنه منی ومن عاصانی فإنك غفور الرحیم عیسی علیہ السلام نے کہا تھا ان تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزیز الحکیم دونوں انبیاء کی بات کا مفہوم یہ ہے کہ یا اللہ چاہے تو تو عذاب دے میری امت کو اور چاہے تو تو معاف کر تو مہربان ہے میرے آپ کے نبی نے کیا کہا یا اللہ نہ میں ابراہیم کی کہتا ہوں نہ میں عیسیٰ کی کہتا ہوں میں اپنی کہتا ہوں یا رب امتی امتی یا رب امتی امتی یا رب امتی امتی یا اللہ میری امت کو معافی کر معاف ہی کر معاف ہی کر کر یا نہ کر نہیں معاف ہی کر اور اتنا روئے کہ داڑھی آنسوں سے تر ہوئی عرش ہل گیا اللہ نے جبریل کو بھیجا اللہ کو تو پتا ہے کیوں رو ہم تک پیغام پہنچانا تھا جبریل آئے ما یبکی کا یا رسول اللہ یا رسول اللہ آپ کیوں رو رہے ہیں کہ جبریل امت کا غم چین نہیں لینے دیتا ہم اپنی نافرمان اولاد کو گھر سے نکال دیتے ہیں ہمارے ملک میں اخبار میں دے دیتے ہیں میں نے اپنے بیٹے کو جائیداد سے فرق کر دیا جائیداد سے محروم کر دیا تھوڑا سا کلیش ہوتا ہے نکل جاؤ میرے گھر سے میں تو دین پڑھنا چاہتا تھا لیکن میرے باپ بہت نیک آدمی تھے 70s میں زمیندار فیملی کا بیٹا مولوی بنے یہ بہت بڑی گالی تھی تو ان سے برداشت نہیں ہوا انہوں نے مجھے گھر سے نکال دیا 23 نومبر 1972 ہفتے کو صبح کے 9 بجے کا یہ تو مولوی بننا ہے میرے گھر چو نکل جا ساری تصویر نقش ہے سفید کرتا سفید زمینداروں والی چادر پہنی ہوئی اور پگڑی کھول کے یہاں رکھی ہوئی تھی مجھے دیکھتے ہی کہا یہ تو مولوی بننا ہے تو میرے گھر چو نکل جا یہ ماں باپ کا رویہ ہے میں تو کوئی برائی کے لیے نہیں نکلنا چاہتا تھا اچھائی کے لیے نکلنا چاہتا تھا میرے باپ کو پسند نہیں ہے نکال دیا ہائے اور میرے نبی آنسوں سے رو رہے ہیں کن کے لیے کن کے لیے رو رہے ہیں انہوں نے دھرتی کو نافرمانی سے بھر دیا زمین آسمان کانپ اٹھے امت کے گناہوں سے میرے نبی نے کہا میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز 90% امت نماز چھوڑ گئی باغی ہو گئے میرے نبی نے فرمایا بعث لأتمم مکارم الاخلاق تمہیں اخلاق کی چوٹیوں تک پہنچانے آیا ہوں ساری بد اخلاقیاں سب سے بڑا داغ بن کر امت کے دامن پہ آ لگا ساری دنیا کی بد اخلاقی امت کے اندر آ کے جمع ہو گئی
میرا نبی پاکیزگی کو لے کر آئے، پاکیزگی تار تار ہوئی، ماں باپ کی عزت کو لے کر آئے۔ صرف آپ کے دیس کی بات نہیں ہے، ہمارے دیس میں بھی ماں باپ کو کوئی نہیں پوچھتا، رشتے سفید ہو گئے، حلال حرام کی تمیز مٹ گئی، جھوٹ سچ کی تمیز مٹ گئی، پیسے کے پجاری بن گئے، ہوس کے غلام بن گئے، دھن دولت کو سجدے کرنے لگے، مال پہ ایمان بیچا، شراب بیچو دودھ بیچو پیسہ چاہیے، جھوٹ بولو سچ بولو پیسہ چاہیے، حلال سے آئے حرام سے آئے، تمہیں ڈالر چاہیے ہمیں روپیہ چاہیے۔ ہاں چمن میں تخت پر جس دم شہِ گل کا تجمل تھا، ہزاروں بلبلیں تھیں باغ میں، ایک شور تھا گل تھا، کھلی جب آنکھ نرگس کی، نہ تھا جز خار کچھ باقی، بتاتا باغباں رو رو، یہاں غنچہ یہاں گل تھا۔ ہم اللہ سے ملانے آئے تھے، ہم ہی اللہ کے باغی بن گئے، ہم اللہ کے رسول کی غلامی کا دم بھرنے آئے تھے، ہم ہی باغی بن گئے، ہم قرآن کو سینوں سے لگانے آئے تھے، ہم ہی نے قرآن کے سودے کر دیے۔ کون یاد کرتا ہے نافرمانوں کو؟ اور میرے نبی، صرف صحابہ کا تو مسئلہ ہی نہیں، سب جنتی، کلن وعد اللہ الحسنا، اے میرے نبی وعدہ ہے تیرے تمام صحابہ جنتی، ازواجہ امہاتہم، آپ کی بیویاں ساری امت کی مائیں ہیں، لستن کا احد من النساء، آپ جیسی بیویاں ہم نے آپ کو دی ہیں، ان جیسی خاتون اور کائنات میں کوئی نہیں آئے گی، سیدت النساء اہل جنت فاطمہ، جنت کی عورتوں کی سردار میری بیٹی فاطمہ، سیدہ شباب اہل الجنت الحسن والحسین، جنت کے نوجوانوں کے سردار میرے بیٹے حسن اور حسین۔ علی کا ہاتھ پکڑا اور یوں سینے سے لگا لیا، یا علی اترضى ان یکون منزلک مقابل منزلی فی الجنہ، علی تو راضی ہے جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا؟ وہ رونے لگے، یا رسول اللہ میں راضی ہوں، انی لعارف رجلا باسمه وباسم ابیه وامه لا یاتی بابا من ابواب الجنة الا قال مرحبا مرحبا، میرا ایک امتی ہے جب وہ جنت کے دروازوں پر آئے گا، جنت کے آٹھ دروازے ہیں، ہر دروازہ کھلے گا اور کہے گا ویلکم ویلکم، خوش آمدید، ادھر آئیں، یہاں سے گزریں، آٹھوں۔ سلمان فارسی ایسے کھڑے ہوئے، یا رسول اللہ ان ھذا لمرتفع شانہ، یہ اونچی شان والا کون ہے؟ آپ نے کہا ابو بکر بن ابی قحافہ، یہ ابو بکر ابو قحافہ کا بیٹا، اسے جنت کا ہر دروازہ پکارے گا۔ پھر آپ نے کہا رایت قصرا فی الجنہ، میں نے جنت میں محل دیکھا سونے چاندی زمرد کا، میں نے پوچھا لمن ھذا، یہ کس کا ہے؟ مجھے کہا گیا لفتن من قریش، ایک قریشی کا ہے، فظننت انہ لی، میں سمجھا یہ میرا ہے، فذهبت لادخله، میں جانے لگا تو فرشتے نے کہا انہ لعمر بن الخطاب، یا رسول اللہ یہ آپ کے غلام عمر بن خطاب کا ہے۔ پھر آپ نے کہا عمر جی تو چاہا دیکھ لوں، تو تیرا غصہ یاد آ گیا۔ عمر کہنے لگے اوا علی کا اغار یا رسول اللہ، رونے لگے میں آپ پہ غصہ کروں گا؟ عثمان ان لکل نبی رفیقا فی الجنہ فانت رفیقی فی الجنہ، عثمان جنت میں ہر نبی کا ایک رفیق ساتھی ہے، میرا ساتھی تو ہے۔ یا علی اترضى ان یکون منزلک مقابل منزلی فی الجنہ، وہ میں نے پہلے بتا دیا، علی جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہے۔ یا طلحت و یا زبیر ان لکل نبی حواریا فی الجنہ وانتما حواری فی الجنہ، اے طلحہ اے زبیر، جنت میں ہر نبی کا ایک خادم، میرے دو خادم، ایک طلحہ ایک زبیر، بلال مالی اسمو خشخطا عالقا فی الجنہ،
بلال کیا بات ہے جب جنت میں جاتا ہوں تیرے قدموں کی آہٹ اپنے آگے آگے سنتا ہوں جنت میں پہنچا دوسرا آپ نے فرمایا جنت میں گیا میں نے قرآن کی تلاوت سنی میں نے کہا یہ کون تلاوت کر رہا ہے کہا جی حارثہ بن نعمان کر رہے ہیں حارثہ بن نعمان وہ تو مدینے میں بیٹھا ہوا ہے ابھی مرا تو نہیں ابھی جنت میں تو آیا نہیں تو یہ آواز کیسی ہے آپ 8-10,000 کا مجمع ہے کتنا ساؤنڈ سسٹم لگا ہوا ہے اور 500 کلومیٹر کے بعد ہوا کوئی نہیں ہے تو ساؤنڈ سفر ہی نہیں کر سکتی آواز سفر ہی نہیں کر سکتی حارثہ بن نعمان نے کون سا ساؤنڈ سسٹم لگایا تھا کہ مدینے میں بیٹھ کے تلاوت کرے اور جنت میں اس کی ساری جنت کو آواز سنائی دے تو حارثہ کے پاس کون سا ساؤنڈ سسٹم تھا تو فرشتوں نے کہا یا رسول آپ نے کہا تو مدینے میں آواز جنت میں کیا بات ہے کہ یا رسول اللہ ماں کو اتنا خوش کیا ہے خدمت کر کے کہ جب قرآن پڑھتے ہیں اللہ ساری جنت کو قرآن سناتے ہیں ساری وہ ماں جو آج ذلیل ہو رہی ہے وہ ماں جس کو پوچھنے والا کوئی نہیں نہ کینیڈا میں نہ پاکستان میں نہ انڈیا میں نہ بنگلہ دیش میں کوئی خوش نصیب ماں ہے جس کی اولاد اسے پوچھتی ہے ورنہ مال کی دوڑ نے پاگل کر دیا اندھا کر دیا ساری دوڑ کا آخر کیا ہے میتھمیٹکس کا ایک قاعدہ ہے کہ ملین انٹو زیرو کیا ہوتا بھائی زیرو کروڑ انٹو زیرو زیرو بلین ٹریلین انٹو زیرو زیرو میرے رب کی قسم ہے دنیا کی عزتیں شہرتیں بلندیاں دنیا کے دھن دولت بلڈنگیں تجارتیں ضرب موت زیرو زیرو یہ آنکھ بند ہوئی اب طارق جمیل نہیں کہا جائے گا میت کہا جائے گا ڈیڈ باڈی کہا جائے گا کوئی مولانا نہیں کہے گا اولاد بھی کہے گی جنازہ اٹھاؤ میت اٹھاؤ چارپائی اٹھاؤ کبھی سنا کسی نے کہا ہو اما جی کو اٹھاؤ بیگم صاحب کو اٹھاؤ شہزادی کو اٹھاؤ ملکہ کو اٹھاؤ میت میت منجی چاہو جی منجی چاہو جلدی کرو جی اسی دکان تے جاؤنا ہے منجی چاہو دیر ہو گئی ہے لوگ گھڑیاں دیکھ رہے ہوتے ہیں جنازے کا ٹائم تو 11 بجے کا تھا 11:10 ہو چکے ہیں ساری زندگی کی عزتیں دولتیں جب موت سے ضرب کھاتی ہیں زیرو ہو جاتا ہے شہرت دولت بلندی پستی گمنامی ضرب موت زیرو مٹی کا ڈھیر بن جاتا ہے یہ سب دھوکے کا گھر ہے یہ مچھر کا پر ہے یہ مکڑی کا جالا ہے یہ آج ہے اس کی کل کوئی نہیں ہے کل تو بڑی دور ہے یہ سانس ہے اگلے سانس کا کوئی پتہ نہیں یہ قدم ادھر سے ادھر آنے کا کوئی پتہ نہیں یہاں سے نیچے اترنے کا کوئی پتہ نہیں تو کیا اس پر ایمان کو بیچ دوں کیا اس پر آخرت کو آگ لگا دوں اجل موت کو کہتے ہیں موت اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا اسی سے سکندر صفات بہارا ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے ماں کی دعا نے حارثہ کی تلاوت کو سات آسمان چیر کر پوری جنت گونج رہی ہے کیا ہوا حارثہ تلاوت کر رہا ہے ساؤنڈ سسٹم کہاں سے لایا ہے ماں کے پاؤں دھوتا ہے یہ ساؤنڈ سسٹم ہے ماں حارثہ ماں کے کیسے خدمت گزار تھے بیوی کو نہیں کہتے تھے میری اما دی روٹی پکا میری اما دے کپڑے دھو بیوی کو کہتے تھے یہ میری ذاتی پراپرٹی ہے اس میں تیرا کوئی حق نہیں ہے جس کے ذمے نہیں اس کو آگے کر رہے ہیں میرے ذمے میری ماں کی خدمت ہے میری بیوی کے ذمے میری ماں کی خدمت نہیں ہے اللہ کے واسطے حقوق جانو حقوق جانو ہم اپنا معاشرہ ساتھ لے کر آئے ہیں اور شریعت کے نہ جاننے کی وجہ سے گھروں میں آگ لگ چکی ہے آگ لگ چکی ہے آگ لگ چکی ہے بیگم
یہ ماں میری ذاتی پروپرٹی ہے تم نے قریب نہیں آنا کپڑے خود دھوتے تھے تیل لگاتے تھے کنگھی کرتے تھے جوئے نکالتے تھے سالن بناتے تھے روٹی پکاتے تھے پھر سامنے رکھ کے بیٹھ نہیں جاتے تھے نوالے توڑ توڑ کے اما کو کھلاتے تھے نوالے توڑ توڑ کے کھلاتے تھے صلہ کیا ملا جنت میں آواز جا رہی ہے کس نے پہنچایا ایک اور واقعہ سنا دوں بیٹے بھی بیٹھے ہیں مائیں بھی بیٹھی ہیں موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ میرا جنت کا ساتھی کون ہے اللہ تعالیٰ نے کہا فلاں قصائی یہ گوشت بیچنے والے گوشت بیچنے کا پیشہ ہمارے ملک میں کوئی اچھا نہیں ہے تھے بھامے چنگا ہوئے تو پتہ کوئی نہیں تو وہ مٹھے لوگ کرتے ہیں تو ادھر تو بڑا فیشن کے ساتھ ہے تو موسیٰ علیہ السلام حیران ہوئے بھائی قصائی میرا جنت کا ساتھی کیسے بن گیا وہ گئے کا کون ہے کفلا وہ گئے تو ایک قصائی قصائیوں کی دکانیں گوشت بیٹھا چوکڑی مار کے گوشت بیچ رہا ہے جب وہ فارغ ہوا ایک گوشت کا ٹکڑا اس نے تھیلے میں ڈالا اور گھر موسیٰ علیہ السلام بھی پیچھے کہنے کہ میں آ جاؤں میں کہا آ جاؤ اس نے جا کے گوشت کی بوٹیاں بنا کر ہانڈی پہ چڑھایا آٹا گوندنے بیٹھا کر اس کو نرم ہونے دیا سالن تیار کیا روٹی بنائی تھالی میں پلیٹ میں سجا کر ایک بڑھیا ایسے لیٹی ہوئی اس کو کہتا ماں جی ماں جی اس کو اٹھایا نوالے بنا کے کھلاتا رہا کھلاتا رہا کھلاتا رہا اس نے کہا ہوں میری بس اس نے منہ صاف کیا اس نے اس کو لٹایا وہ کچھ بولی کچھ بڑ بڑائی موسیٰ علیہ السلام دور کھڑے تھے کہنے گے بھائی کون ہے یہ کہ میری ماں ہے یہ کیا کہہ رہی تھی وہ کہنے لگا جی ماں جو ہوئی کی دساں جدہ دی خدمت کرا شروع ہو جاندی تینوں اللہ جنت چ موسیٰ دا ساتھی بناوے کتھے موسیٰ تے کتھے قصائی ارے پنجابی سمجھ میں آتی ہے ترجمہ کروں ترجمہ کروں موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگا یہ میری ماں ہے جب بھی اس کی خدمت کرتا ہوں تو یہ شروع ہو جاتی ہے اللہ تجھے جنت میں موسیٰ ساتھی بنائے کہاں موسیٰ کہاں ایک قصائی لیکن ماں کی دعا میں طاقت ہے کہ قصائی کو نبی سے بٹھا ملا دیتی ہاں میرے نبی نے بشارتیں دی صحابہ کے لیے نام لے کر جس نے جنتی عورت کو دیکھنا ہو ام رومان کو دیکھ لے عائشہ مجھے خوشخبری دی گئی ہے کہ تو جنت میں میری بیگم ہے اور تجھے بتاؤں سبحان اللہ کیا زندگی سکھائی ہے انہو لیحون علی الموت ان اریت کی زوجتی فی الجنہ عائشہ مجھے جب سے پتا چلا ہے تو جنت میں بھی میری بیگم ہے مجھے تو موت ہی اچھی لگنے لگ گئی ہے یہ دلداری کے لیے تھا اظہار محبت سکھانے کے لیے تھا کہ گھر کیسے چلتے ہیں گھر وظیفوں سے آباد نہیں ہوتے گھر ڈالر سے آباد نہیں ہوتے شکل صورت سے بھی نہیں میرے رب کی قسم صرف ایک دوسرے کو عزت دینے احترام سے اور اچھے اخلاق سے اور میٹھے بول سے گھر آباد ہوتے ہیں وظیفے پڑھنے سے گھر نہیں بنتے مال ڈھونے سے گھر نہیں بنتے گھروں کو سات بر اعظم کا ایک مشترک قانون ہے انٹرنیشنل لا ہے اچھے اخلاق والا مرد ہوگا گھر آباد ہوگا اچھے اخلاق والی عورت ہوگی گھر آباد ہوگا جس کی زبان میں زہر بھر گیا اس کے گھر کو آگ لگ جائے گی دنیا کی کوئی طاقت اس کے گھر کو تباہ ہونے سے نہیں بچا سکتی میرے نبی کو بشارتیں دی گئیں آپ کے صحابہ جنتی فلاں کا یہ مقام فلاں کا یہ مقام فلاں کا یہ مقام ہائے ہائے میں تو دیکھ رہا ہوں ام حارثہ میں تو دیکھ رہا ہوں تیرا بچہ جنت کی نہروں میں غوطے کھا رہا ہے نہاتا پھر رہا ہے تو اب یہ رونا کس کے لیے ہے اب یہ رونا کس کے لیے ہے اور بلک بلک کے رونا تڑپ تڑپ کے رونا
اتنے آنسوں سے رونا کہ داڑھی سینہ تر ہو جائے اور سینہ ابلنے لگے، یہ رونا میرے آپ کے لیے تھا. آنے والی نافرمان امت، آنے والی گناہگار امت، آنے والی باغی امت، بغاوت کرنے والی امت، ان کے لیے روئے ہیں، ان کے لیے رونا ہے. ہاں، ہر کوئی دنیا سے جاتے ہوئے اولاد یاد کرتا ہے. میرے باپ اچانک اللہ نے موت دی، ہارٹ اٹیک ہوا، ٹھیک ٹھاک تھے اچانک. تو ایک میری بہن لاہور تھی، ایک فیصل آباد، تو میرے باپ آخر وقت تک کہتے رہے میری بیٹیاں تو بلا دو، اور میری دھیاں تو لے آؤ، میری دھیاں تو ملا دے ہو، میری بچیاں تو ملا دے ہو. اور یہ کہتے کہتے دنیا سے چلے گئے. ہر آدمی موت کے وقت یہی کچھ کرتا ہے. تیمور جیسا ظالم درندہ انسان، اترار ترکستان کے شہر میں موت نے جھٹکا دیا تو کہنے لگا کوئی پیر محمد سے ملا دیتا. پیر محمد اس کا بیٹا تھا، کوئی پیر محمد سے ملا دیتا. یہ انسانی فطرت ہے. میرے نبی دنیا سے جا رہے ہیں، دنیا سے جانے کا وقت ہے. 12 ربیع الاول ہے، پیر کا دن ہے، 7 جون ہے، 11 ہجری، 633 عیسوی. جبریل نے آ کے صبح صبح آپ نے ساری بیگمات کو بلایا، رخصت فرمایا ملاقات کی، بیٹے کو بلایا، کان میں کہا میں جا رہا ہوں. وہ رونے لگی، رو نہیں، سب سے پہلے تیری میری ملاقات ہو گئی. 6 ماہ بعد بیٹی بھی پہنچ گئی باپ کے پاس. پھر داماد کو بلایا، ان کو گود، ان کا سر اپنی گود میں رکھا، کمر پہ ہاتھ پھیرا، دعا دی، رخصت فرمایا. آخر میں اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک کو بلایا، کون؟ حسن اور حسین. کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک حسن اور حسین، میرے جنت کے پھول حسن اور حسین. یوں لیا، حسن کو یہاں سے لیتے تھے، حسین کو یہاں، حسن کو ادھر اٹھاتے تھے، حسین کو ادھر اٹھاتے تھے. حسن سر سے لے کر کمر تک پورے اپنے نانا کے مشابہ تھے، کمر سے پاؤں تک اپنے باپ کے مشابہ تھے. حسین اس کا الٹ تھے، سر سے لے کر کمر تک اپنے باپ کے مشابہ تھے، کمر سے لے کر پاؤں تک اپنے نانا کے مشابہ تھے. اس مشابہت کی وجہ سے آپ کہا کرتے تھے حسن میرا بیٹا ہے، حسین علی کا بیٹا ہے. آخر میں ان کو بلا کر یوں لیا، اور ساتھی آنسو ٹپ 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 ٹپ. بیویوں کو جدا کیا، آنسو نہیں، بیٹی کو جدا کیا، آنسو نہیں، داماد کو جدا کیا، آنسو نہیں، جب بچوں کو جدا کرنے لگے تو یوں آنسو. ایک کو زہر میں تڑپتے دیکھا، ایک کا کٹا سر نیزے پہ چڑھتے دیکھا، تو آنسو رک نہیں سکے، دعا نہیں کی، ہاتھ نہیں اٹھائے، اللہ کی تقدیر کے سپرد کر دیا، اولاد کو ذبح ہونے کے لیے تیار کر لیا کہ کل میری امت اولاد کے پیچھے جھوٹ نہ بولے، رشوت نہ لے، حرام کاروبار نہ چلائے، دھوکہ نہ دے، فراڈ نہ کرے، بچوں کو کہاں سے کھلائیں، بچوں کو کہاں سے پلائیں. کہ یہ میرا حسین کا سر کٹ کے سنیدے پر چڑھا ہوا ہے. کچھ نہیں بولے، رخصت فرما دی. جب سب چلے گئے تو جبریل آ گئے. آپ نے فرمایا کیا ہوا؟ خاموش کھڑے تھے. کہ موت کا فرشتہ دروازے پر ہے، اندر آنے کی اجازت چاہتا ہے. اپنے نبی کا مقام دیکھو، موت بھی پوچھ کے آتی ہے. آپ نے کہا آ جائے، آپ کی اجازت پر ملک الموت اندر آئے. اسرائیل کا السلام علیک یا رسول اللہ. کہنے لگا آپ پہلی ہستی ہیں میں سلام کر رہا ہوں، میں نے کبھی کسی کو سلام نہیں کیا. کہنے لگا آپ پہلی ہستی ہیں، اللہ نے فرمایا تھا پوچھ کے اندر جانا، بن پوچھے نہ جانا. پھر کہنے لگے آپ پہلی ہستی ہیں، اللہ نے فرمایا آنا چاہے تو لے آنا، رہنا چاہے تو چھوڑ کے آ جانا. ہاں، یہ وہ دربار رسالت ہے جہاں موت بھی پوچھ کے آتی ہے. آپ نے فرمایا میں اجازت دے دوں میری جان نکالو گے؟ کہا جی نکالوں گا، نکالوں گا. آپ نے یوں جبریل کو دیکھا، کیا کہتے ہو؟ جاؤں یا رہ جاؤں؟ جبریل نے کہا اللہ آپ کی ملاقات کے شوق میں ہیں، فیصلہ آپ کریں گے. ہاں، یہ بات سنانا چاہتا تھا اگلی. آپ نے کہا اچھا جاؤ، پہلے اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا. میرے بچوں کے ساتھ، یہ ساری مائیں، میرے بچے، میرے بچے، میرے بچے، میرے بچے.
میرے نبی کو تو پتا تھا کہ یہ تڑپ تڑپ کے ایک زہر میں جائے گا اور ایک کا سر کٹ کے نیزے پہ چڑھے گا، کیوں نہیں ان کے لیے ہاتھ اٹھائے، ہمارے لیے کیوں روئے کہ جاؤ اللہ سے پوچھ کے میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا، میں پھر جواب دوں گا. جبریل واپس گئے، موت کا فرشتہ کھڑا ہوا ہے، جواب آیا یا رسول اللہ آپ کا رب کہہ رہے ہیں آپ کی امت کو تنہا نہیں چھوڑوں گا، مجھے میرے رب کی قسم جو سن رہا ہے جس نے ہمیں یہاں جمع کیا ہے، سنو میری بات غور سے، اگر میرے نبی یہ سوال نہ اٹھاتے تو آج میں اور آپ بھی بندر خنزیر میں بدل چکے ہوتے، میری اور رب کی کوئی رشتہ داری نہیں ہے. اس امت نے وہ سب کچھ کر دیا جو پہلی امتوں نے کیا، لیکن کون ہے جس نے عذابوں کو روکا ہوا؟ وہ میرے نبی کے آنسو، میرے نبی کی آہیں، میرے نبی کی دعائیں، میرے نبی کی فریادیں، میرے نبی کی تڑپ، میرے نبی کا رونا، میرے نبی کا پیٹ پہ پتھر باندھنا، اس نے روک دیا. کوئی نبی جاتے ہوئے امت کے لیے نہیں رویا، واحد نبی ہیں جو جاتے ہوئے امت کے لیے روئے، میری امت، میری امت، میری امت. کوئی رابعہ بصری بعد میں آئیں گی، کوئی جنید بغدادی بعد میں آئیں گے، باغی، بغاوت، اور پھر وہ روئیں، اور پھر وہ تڑپیں، اور پھر وہ دعائیں کریں، پھر وہ کہیں یا اللہ میری امت، میری امت، میری امت. ہائے ہائے. اور جب اجازت دے دی ملک الموت کو کہ جاؤ اللہ کی تقدیر کو پورا کرو، تو پھر بھی امت کو سبق دیا، اے میری امت، السلام وما ملکت ایمانکم، ایک نماز نہ چھوڑنا، ایک میری امت کے کمزور لوگوں پہ رحم کرنا، نماز نہ چھوڑنا، کمزوروں پہ رحم کرنا، نماز نہ چھوڑنا، کمزوروں پہ رحم کرنا. کتنی امت نمازی ہے، کتنے ہیں جو اپنے دولت اللہ دے دے تو اللہ کو یاد رکھتے ہیں اور کمزور کے ساتھ انسانیت والا سلوک کرتے ہیں، جاتے بھی امت کو یاد کیا. اور پھر قیامت کا سب سے خوفناک مرحلہ جب اللہ کہے گا جہنم کو لاؤ، وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ، جنت کو لاؤ، وَبُرِّزَ الْجَحِيمُ لِلْغَاوِينَ، جہنم کو لاؤ، وَنَضَعَ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ، ترازو کو لاؤ، وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا، جہنم کے اوپر پل بچھاؤ، وَإِن كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ، آج ایک رائی کے دانے کے برابر بھی کچھ ہے تو تیرا رب تجھے تول کے دکھا دے گا. جب جہنم آئے گی تو ایک چیخ مارے گی، اس کی چیخ پر فرشتے، انسان، جنات سب زمین پر گریں گے اور سب کی ایک فریاد ہوگی، نفسی نفسی، جنہوں نے جہنم میں نہیں جانا فرشتے، نفسی نفسی. انبیاء پاک معصوم ہستیاں جو جنتی کے لیے بنے، نفسی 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 نفسی. تو میں کب یاد کروں گا اپنے بیوی بچوں ماں باپ کو؟ ہر مرد عورت نفسی نفسی. میرے نبی نے فرمایا ابراہیم علیہ السلام کہیں گے باپ کا سوال نہیں کرتا، نفسی نفسی، میری جان بچا، میری جان بچا. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا سوال نہیں کرتا، میری جان بچا، میری جان بچا. او میرے بھائی بہنوں، ایک آواز سنو گے جو اس ہنگامے پر چھائے گی، امتی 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 امتی، میری امت، میری امت، میری امت. یہ کون ہے؟ یہ کون ہے؟ یہ کیسی آواز ہے؟ کون ہے جو اپنے آپ کو چھوڑ کے امت کو پکار رہا ہے؟ نظریں طواف کرتے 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 جب پہنچیں گی تو دیکھو گے میرے آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صرف ان کے ہاتھ اٹھے ہوں گے، جھولی پھیلی ہوگی، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت. نہ دنیا میں بھلایا، نہ دنیا سے جاتے ہوئے بھلایا، اور نہ اس وقت بھلایا جب انبیاء امت بھول جائیں گے، لوگ اولاد بھول جائیں گے، بیویاں خامد خامد بیویوں کو بھول جائیں گے اور وہ کہہ رہے ہیں یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت. یہ ہے محمد مصطفیٰ
صلى الله تعالى عليه وسلم یہ ہیں محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میرے رب نے ایک حبیب بنایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نام کے ساتھ بہت سے مناسبتیں قائم کی اپنا نام رکھا اللہ اپنے حبیب کا نام رکھا محمد دوسرا نام رکھا احمد لفظ اللہ میں کوئی نقطہ ہے کوئی نہیں لفظ محمد میں کوئی نقطہ ہے کوئی نہیں لفظ احمد میں کوئی نقطہ ہے کوئی نہیں لفظ اللہ چار حرف لفظ محمد چار حرف لفظ احمد چار حرف اللہ چار جمع محمد چار جمع احمد چار کتنے ہو گئے بارہ جب اللہ نے کلمہ بنایا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو اس کو ایسا خوبصورت کر کے برابر بنایا کہ لا الہ الا اللہ بارہ حرف ہیں اور محمد الرسول اللہ بھی بارہ حرف ہیں ایسے طول کے بنایا ہمارے بر صغیر میں انڈیا پاکستان بنگلہ دیش میں ایران میں اللہ نہیں بولا جاتا خدا بولا جاتا ہے خدا کہنا منع نہیں ہے علماء نے استعمال کیا ہے لیکن میں یہ جھولی پھیلاتا ہوں اللہ کہنے کی عادت ڈالو کہ اللہ کا نام اللہ ہے خدا اللہ کا ترجمہ ہے جسے کسی نے نہ بنایا ہو اور نام کا ترجمہ نہیں ہوتا نام کو نام سے پکارا جاتا ہے میرا نام ہے طارق جمیل ٹھیک ہے طارق کہتے ہیں رات کو آنے والا ٹھیک تو اب مجھے کہو گے مولانا رات کو آنے والے کب آئے کہو گے کوئی یہ تک بنتا ہے جی مولانا رات کو آنے والے کیا حال ہے میں کہوں گا تو کملا کتھو آ گئے پٹھے نار دے لئی جانا ہے ٹھیک اور ایک آپ کو صحیح واقعہ سناتا ہوں جس سے میرا مدعا واضح ہوگا ہماری راجپوت قوم کی ایک شاخ ہے سیال ان سیالوں کی آگے ایک سب کاسٹ ہے ڈنگے ڈنگے جن کو اردو میں ٹیڑا کہتے ہیں وہ زیادہ ہی اوکھے ہوتے ہیں تو ان کا نام ہی پڑ گیا ڈنگے سیال اچھا وہ ایک کاسٹ بن گئی ڈنگے سیال جنگ میں بڑے بڑے وہ ذمہ دار ہیں تو ایک ہمارے دوست سے جہانگیر مرحوم فوت ہو گئے انہوں نے اپنے دوست کو جنگ شہر میں فون کیا آگے بچی نے اٹھایا بچی شہر کی انہوں نے کہا ابو گھر میں نہیں ہے کہا اچھا بیٹا جب ابو آئیں تو انہیں کہنا جہانگیر ڈنگے کا فون آیا تھا تھوڑی دیر کے بعد ان کے دوست کا فون آیا وہ بڑے ہنس رہے تھے کہنے لگے میاں جہانگیر بڑا لطیف ہو گیا کیوں ہے کہ میں آیا تو میری بیٹی نے کہا ابو ابو جہانگیر ٹیڑے کا فون آیا تھا جہانگیر ٹیڑے کا فون آیا تھا تو میرے بھائی بہنوں کہا کرو اللہ کہو اللہ کہو اللہ پھر کہو اللہ ہاں میرے اللہ کا نام اللہ ہے اللہ نور السماوات والارض میرے رب کا نام اللہ ہے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم میرے رب کا نام اللہ ہے وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ میرے آپ کے رب کا نام اللہ ہے اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن میرے آپ کے رب کا نام اللہ ہے اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونها میرے آپ کے رب کا نام اللہ ہے اللہ الذی یبدو الخلق ثم یعیدہ میرے آپ کے رب کا نام اللہ ہے هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم میرے آپ کے رب کا نام اللہ ہے قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد میرے بھائی بہنوں میں ایک پیغام لایا ہوں کہ اب آج تک ہم نے زندگی اپنی مرضی کی گزاری آج کے بعد محمد ہی بن کے اللہ کو دکھا دیں آج کے بعد غلام رسول بن کے اللہ کو دکھا دیں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کہ لوح قلم تیرے ہیں محمد مصطفیٰ میرے اللہ کے محبوب جو آپ کے سانچے میں ڈھلے گا وہ اللہ کا محبوب محمد مصطفیٰ میرے اللہ کی سب سے پیاری شخصیت اور ہستی جو ان کی غلامی میں آئے گا اللہ کی سب سے پیاری شخصیت اور ہستی میرے اللہ نے کائنات میں ایک ہستی کو چنا ایک کو حبیب بنایا میرے ابو ہریرہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ نبی کب بنے تھے جواب تھا 40 سال کی عمر اور
کتابی جواب تھا 40 سال 6 مہینے 10 دن 21 رمضان پیر کی رات، یہ کتاب کا جواب ہو گیا، ٹھیک ہے؟ لیکن عام جواب تھا ابو ہریرہ 40 سال. میرے نبی نے کیا جواب دیا؟ ابو ہریرہ كنت نبيا وإن آدم بين الروح والجسد، ابھی آدم کی مٹی اکٹھی نہیں ہوئی تھی اور میں نبی بن چکا تھا. آدم کی مٹی اکٹھی ہونے سے پہلے میں نبی بن چکا تھا، عالمی نبی، سارے عالم کے نبی، کل کائنات کے نبی، کائنات سے چن کے بنایا، خلاصہ کر کے بنایا. میرے نبی نے فرمایا، اللہ نے کل کائنات کو دیکھا، آدم کی نسل میں سے عربوں کو الگ کیا، پھر سارے عرب کی نسل کو دیکھا، اس میں سے مضر کو الگ کیا، پھر مضر کی نسل کو دیکھا، اس میں سے قریش کو الگ کیا، پھر قریش کی نسل کو دیکھا، اس میں سے ہاشم کو الگ کیا، پھر ہاشم کی نسل میں سے اللہ نے میرا انتخاب کیا، میں کائنات میں سب سے عالی خاندان ہوں، سب سے عالی نسب ہوں، آپ سے بڑھ کر کسی کا خاندان نہیں، کسی کا نسب نہیں، واحد نبی ہیں جن کا نسب حضرت آدم علیہ السلام تک جاتا ہے، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیسہ بن سلامان بن عوف بن عوز بن قموال بن عبی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابخ بن جاہم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیذی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحذ بن زارع بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعوب بن فائج بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشالے بن ادریس بن یرد بن ملہلئیل بن قینان بن آنوش بن شیس و بن آدم علیہ الصلاة والسلام. یہ میرا نبی ہے، یہ میرے نبی ہیں. لقد جاءكم رسول من انفسكم، لقد جاءكم رسول من انفسكم، اس لفظ کو دو طرح پڑھ سکتے ہیں، من انفسكم پڑھو تو یہ ہے جو میں ابھی بتا رہا ہوں، آپ جیسا عالی نسب، آپ جیسا عالی خاندان، آپ جیسا عالی مقام کائنات میں آیا نہیں، جیسے ہم پڑھتے ہیں لقد جاءكم رسول من انفسكم، من انفسكم آپ جیسا حسین، آپ جیسا خوبصورت، آپ جیسی مکمل شخصیت، آپ جیسا کامل، اکمل، اطہر، انور، اعلی، ازکا، ابہا، اشرف کوئی کائنات میں آیا نہیں، کوئی پیدا نہیں ہوا، پیدائش بھی نرالی، آمد بھی نرالی، جانا بھی نرالا، آمد میں سب سے آخر، پیدائش میں سب سے پہلے، ہر بچہ پیدا ہوتا ہے، میرے نبی بھی پیدا ہوئے، لیکن میرے نبی کی آمد عجیب آمد ہے. بچہ پیدا ہوتا ہے ساتھ گندگی آتی ہے، میرے نبی پیدا ہوئے خوشبو پھیلتی چلی گئی، طہارت، خوشبو. بچہ پیدا ہوتا ہے یہ ناف آنت ملی ہوتی ہے، اس کو باہر کاٹتے ہیں. میرے نبی پیدا ہوئے مقطوع السرہ، ناف کٹی ہوئی تھی، باہر نہیں کاٹا گیا. بچے کا ختنہ ہوتا ہے، میرے نبی ماں کے پیٹ سے ختنے کے ساتھ پیدا ہوئے، پاک پاکیزہ پیدا ہوئے، خوشبودار پیدا ہوئے. دائی حلیم، دائی وہ حیران ہیں، یہ کون ہے، یہ بچہ کیسا ہے؟ شفا، شفا بنت اسد عبد الرحمن بن عوف کی والدہ، کہنے لگی امنا یہ تیرا بچہ کیسا ہے، یہ بچہ کیسا ہے، پاک خوبصورت. انہوں نے بچے کو ساتھ لٹایا، سال لٹایا، یہ بچہ 10 منٹ 15 منٹ 20 منٹ. میرے نبی نے کروٹ بدلی، ہاتھ رکھے، پورا سجدے میں چلے، گھٹنے اٹھائے، سجدے میں گئے، لمبا سجدہ کر کے ٹورانٹو کے ایمان والے مرد عورتوں کو بتایا، نماز لے کر آ رہا ہوں، چھوڑنا نہیں نماز. پہلے 15 منٹ میں سجدہ کر کے دکھایا، پھر یوں سر اٹھا، سینہ اٹھایا،
اس ہاتھ پہ آسرا لیا اس ہاتھ کو اوپر اٹھایا شہادت کی انگلی کو یوں کیا تو سارے کمرے میں نور ہی نور پھیل گیا یہ میرے نبی کی آمد ہے ماں پریشان حیران ہو کر بچے کو گود میں لیا بچے کو غور سے دیکھ رہی ہیں یہ کیا بچہ ہے گھر کی چھت پھٹی اور ایک بادل اندر آیا ایک دھند اندر آئی جسے سردیوں میں نظر کچھ نہیں آتا دو فٹ پر ایسے پورے کمرے میں دھند چھا گئی نظر نہیں آ رہا بچہ نظر نہیں آ رہا اس کے اندر سے آواز آئی توفو بہی مشارق الارض و مغاربہا لیعرفو بسمہی و نعتہی و سورتہی اس بچے کو مشرق مغرب پھرا دو کل کائنات پھرا کر بتا دو جو ان کے پیچھے چلے گا اسے منزل ملے گی جو ان کے پیچھے چلے گا اسے راستہ ملے گا جو ان کے پیچھے چلے گا وہ جنت تک پہنچے گا ورنہ بھٹک کے ہلاک ہو جائے گا واہ اور آواز آئی اسے آدم کے اخلاق دو شیز کی معرفت دو نوح کی شجاعت دو ابراہیم کی دوستی دو اسماعیل کی قربانی دو لوط کی حکمت دو صالح کی فصاحت دو اسحاق کی رضا دو یعقوب کی بشارت دو یوسف کا حسن و جمال دو موسیٰ کا جاہ و جلال دو یوشا کا جہاد دو دانیال کی محبت دو اور الیاس کا وقار دو اور داؤد کی شیریں زبان دو ایوب کا ثابت دل دو یونس کی طاعت دو اور عیسیٰ کی اور یحییٰ کی عصمت اور پاک دامنی دو اور عیسیٰ علیہ السلام کا زہد دو واغمسوہ فی اخلاق النبیین تمام نبیوں کو جو ملا اس بچے کو دے دو یہ میرے نبی ماں کے پیٹ سے نکل کر 125,000 نبیوں کا سب کچھ سینے میں اللہ نے اتار دیا پھر 63 سال اس میں پرواز ہے کون ہے جو میرے نبی کی ہستی حیثیت کو مقام کو سمجھ سکتا ہے سوائے میرے اللہ کے ثم دنا فتدلا والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى افتمارونه على ما يرى ولقد راه نزله اخرى عند سدره المنتهى عندها جنه المأوى اذ يغشى السدره ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد راى من ايات ربه الكبرى والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللاخره خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضى تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا يا ايها النبي انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا الف لام را كتاب انزلناه اليك لتخرج الناس من الظلمات الى النور قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يا ايها الذين امنوا لا تخونوا راعنا ولكن قولوا انظرنا يا ايها النبي يا ايها الرسول بلغ ما انزل اليك من ربك وان لم تفعل فما بلغت رسالته ألم نشرح لك صدرك وبضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر ان شانك هو الابتر فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون ہاں یہ سب میرے رب نے اپنے حبیب کو قرآن میں اٹھا کے بیان کیا ہے یہ سارے میرے میں نے نبی کی نعت پڑھی نعت خانی نہیں ہوتی میں نے بھی نعت پڑھی ہے پر میں نے وہ نعت پڑھی ہے جو میرے اللہ نے قرآن میں پڑھ کے سنائی ہے یہ میرے رب کی نعت خانی ہے میرے محبوب کے لیے کہ جیسے اللہ کو اس کے مقام کو کوئی نہیں جان پہچان سکتا ایسے میرے حبیب کے مقام کو سوائے اللہ کے کوئی جان پہچان نہیں سکتا میں تو ہاتھ جوڑنے آیا ہوں کہ ہم محمدی بن جائیں یہ چند روزہ زندگی یہ آنکھ بند ہوتے ہی نئی زندگی شروع ہو جائے گی اس دھوکے سے باہر آ جائیں جو میرے نبی لے کر آئے اس کے پیچھے چلے یا ابا سفیان جئتکم بکرامت الدنیا والآخرہ ابو سفیان ایک خوبصورت زندگی لایا ہوں دنیا کی عزت آخرت کی عزت لایا ہوں یہ دعویٰ دنیا میں آج تک کسی نے نہیں کیا کہ میرے پیچھے چلو دنیا اور آخرت کی عزت پاؤ
آج تک کسی نے یہ دعویٰ نہیں کیا میرے نبی نے دعویٰ کیا میرے پیچھے آؤ دنیا اور آخرت کی عزت پاؤ ایک بدو آیا کہنے لگا اے محمد آپ نے کہا لبیک اب بدتمیزی کا جواب ہمیشہ محبت سے دیتے تھے آپ نے کہا لبیک کہنے لگا تین باتیں سمجھ میں نہیں آتی تمہاری آپ نے کہا کیا کہ تم کہتے ہو ہم باپ دادے کا دین چھوڑ کر تیرے دین پر آئیں گے ہم کیوں چھوڑیں گے اب اچھا اور کہ تم کہتے ہو روم فتح ہو جائے گا ایران فتح ہو جائے گا اتنے بڑے بادشاہ کہ تیرے فقیر بندے کیسے فتح کریں گے اچھا تیسری کہ تم کہتے ہو مر کے مٹی ہو کر پھر زندہ کیے جائیں گے کون زندہ ہوا ہے آج تک کوئی پیو دادا ساڈا اٹھی تھے قبریں سارے موئے پہ کتھو آ گئے آپ مسکرائے آپ نے کہا لعلک تطول بک الحیا انشاءاللہ تیری زندگی لمبی ہوگی تو دیکھے گا سارا عرب میرا کلمہ پڑھے گا ایران اور روم بھی ٹوٹ کے آئے گا اور باقی رہے گی تیسری بات مر کے اٹھنے والی تو اس دن تیرا ہاتھ پکڑ کے تجھے بتاؤں گا تیسری گل پوری ہوئی کہ نہیں ہوئی وہ کہنے گا میں نہ مانوں بڑا کوئی تکڑا ہے واپس ہی ٹر گیا جب مکہ فتح ہوا عرب مسلمان ہو گیا کہنے لے بھی ہے غلط ہو گئی حضرت عمر کے زمانے میں ایران بھی فتح ہو گیا اور روم بھی فتح ہو گیا کہنے لے بھی دوئی بھی ہوگی کہ تری ہو ہی نہ جاوے بلیا کلمہ پڑھ لے تو اس نے کلمہ پڑھا اور ہجرت کر کے مدینے آ گیا اور زندگی مدینے گزاری حضرت عمر جب وہ آتا ان کی مجلس میں حضرت عمر اس کو فل پروٹوکول دیتے تو صحابہ حیران ہوتے ایک بدو کے لیے عمر جیسا بندہ پروٹوکول کیوں دیتا ہے تو ایک دن انہوں نے فرمایا میں تمہیں بتاؤں میں سے کیوں پروٹوکول دیتا ہوں میں اس مجلس میں تھا جس میں یہ آیا تھا اور اللہ کے نبی نے اسے فرمایا تھا قیامت کے دن تیرا ہاتھ پکڑ کے تجھے یاد دلاؤں گا کہ موت کے بعد زندگی ہے کہ نہیں اور قیامت کے دن جس کا ہاتھ میرے نبی نے پکڑ لیا جنت میں پہنچانے سے پہلے کبھی نہیں چھوڑیں گے لہذا یہ بڑا خصوصی آدمی ہے اس کو میرے نبی نے پکڑ کے جنت میں پہنچانا ہے میرے بھائی بہنوں میں یہ کہنے آیا ہوں اپنے ہاتھ چھڑا کر نبی کے ہاتھوں میں دے دو میرے نبی ایک خوبصورت زندگی لے کر آئے جس میں کچھ حصہ عبادات مختصر عبادات ہیں نماز پانچ وقت ہے باقی کچھ نہیں روزہ سال کے بعد ہے وہ ابھی آ رہا ہے میرے نبی پہ نو رمضان آئے نو میرے نبی پر نو رمضان آئے مدینہ جانے کے بعد ہجرت کے دوسرے سال شعبان کی دو تاریخ کو پیر کے دن روزے کا فرض ہونا نازل ہوا اور میرے نبی ستمبر میں پہنچے ہیں مدینہ منورہ اور رمضان ہی وہ پیچھے جا رہا ہے ستمبر سے اگست میں آیا ہے اگست سے جولائی میں آیا ہے اور جولائی سے جون میں آیا ہے اور میرے نبی اللہ کے پاس چلے گئے سارا رمضان میرے نبی نے گرمی کا گزارا نو رمضان سارے گرمی کے روزے اور میرے نبی کی سحری ہوتی تھی دو کھجور اور ایک گلاس پانی پر روزہ رکھتے تھے عام طور پر کبھی کبھی کھانے کو بھی مل جاتا تھا لیکن دو تین کھجوریں اور ایک گلاس پانی اس پر میرے نبی نے نو رمضان گزارے اعتکاف کر کے دکھایا پورا مہینہ 20 دن 10 دن پھر ساری زندگی 10 دن کا اعتکاف فرمایا شب قدر کی تلاش میں اور امت کو خوشخبری سنائی ہائے رمضان آ رہا ہے تو میں تھوڑی سی تفصیل بتا دوں میرے نبی ممبر پر آئے کہنے لگے ماذا یستقبلکم وماذا تستقبلون وہ کون آ رہا ہے صحابہ وہ کون آ رہا ہے پھر ہم نے کہا وہ کون آ رہا ہے حضرت عمر کھڑے ہو گئے یا رسول اللہ اوحی النزل کیا کوئی وحی آ گئی کیا کوئی دشمن آ گیا نہیں تو پھر کون آ رہا ہے آپ نے کہا رمضان آ رہا ہے رمضان آ رہا ہے جنت کے دروازے کھل گئے جہنم کے دروازے بند ہو گئے رات کی تراوی کی نماز ملی آپ کا رمضان آج کل بڑا اوکھا ہوگا لیکن اجر بھی بڑا ہوگا میں نے ایک دن پہلے واپسی رکھی بھی 18 گھنٹے کون ہی تھے بخار ہوئے آپ تو پھنسے ہوئے میں تو نہ پھنسوں تو پھر اس کا اجر بھی اس کے مطابق ہوگا اجر بھی اس کے مطابق ہوگا تو میرے نبی کا سارا رمضان گرمیوں میں گزرا ہے گرمیوں میں گزرا ہے اور آپ نے 3 دن تراوی کی نماز پڑھائی پہلے کسی امت پہ تراوی نہیں آئی ہماری امت اس امت پہ تراوی کی نماز آئی
پہلی امت کا روزہ مشکل تو ہمیں ایک آسانی ملی قیس بن سرمہ پہلی امت کا روزہ 24 گھنٹے جب ہمارے اوپر رمضان آیا 24 گھنٹے پہلا روزہ دوسرا روزہ قیس بن سرمہ ایک صحابی ہیں اونٹ چرانے والے اگلا روزہ کیسے شروع ہوتا تھا سورج ڈوبنے کے بعد آنکھ لگ گئی روزہ شروع ہو گئی جب تک جاگ رہے ہو کھاتے رہو آنکھ لگی روزہ شروع ہو گئی یہ گھر آئے کہنے لگے بیوی سے کوئی افطاری ہے کہنے لگی وہ لے بیٹھے ہیں کشا کوئی نہیں پھر کہنے لگی تو اتنا تھک کے آیا ہے تو چلو میں تیرے لیے کچھ انتظام کر کے لاتی ہوں اب یہ تھکے ہوئے آئے تھے یہ لیٹے اور آنکھ لگ گئی سورج ڈوب گیا بیگم کو آنے میں دیر ہو گئی جب وہ آئی دیکھا تو سوئے ہوئے کہا لگتا ہے ابن سرمہ ارے سرمہ کے بیٹے تیرا تو کم ہو گیا ان کی آنکھ کھلی کیا ہوا کہ اگلا روزہ شروع ہو گیا تو ظہر کی نماز میں آئے مسجد میں تو بے ہوش ہو کے گر گئے تو اللہ کے نبی نے پوچھا اس کو کیا ہوا کہ یا رسول اللہ یہ سحری کے بغیر روزہ شروع کر دیا تو میرے نبی کا دل ایک دم مٹھی میں آیا تو میرے اللہ نے قرآن اتارا چل میرے حبیب آپ کو رنجیدہ نہیں دیکھ سکتا آپ کی امت کو اجازت ہے سحری تک کھاؤ کلو وشربو حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر ثم تم الصیام الی اللیل رات کو آسانی کر دی کھاؤ پیو پہلے جب روزہ شروع ہوا تو ہر شے حرام ہوگی بیوی بھی حرام ہوگی خاوند بھی حرام ہوگی ہر شے حرام ہوگی ایک دو واقعات اس طرح اوپر نیچے آئے کہ میرے رب نے سارا نظام بدل لیا ایک اور بدو آ گیا یا رسول اللہ میں تو مارا گیا آپ نے کہا کیا ہوا کہ میں روزے کی حالت میں بیوی کے پاس چلا گیا آپ نے کہا اچھا تو غلام آزاد کر کہ میں غریب بندہ کہاں سے غلام آزاد کروں آپ نے کہا تو پھر 60 مسکینوں کو روٹی کھلا کہنے لگا میں آپ مسکین ہے میں کتنی روٹی کھواؤں آپ نے کہا اچھا پھر 60 روزے رکھ کہنے لگا ایک روزے آئے کام کیتا 60 روزے کی تھوپ ایک روزے میں یہ چاند چڑھایا 60 روزوں میں کیا کروں گا تو آپ بڑا ہنسے آپ نے کہا اچھا بہ جا تھوڑی دیر گزری تو ایک صحابی آئے یا رسول اللہ یہ صدقے کی کھجوریں ہیں تو آپ نے او بھائی کتنے ہیں جی بیٹھا کیوں رہے آپ یہ لے جا اور مدینے کے 60 غریبوں کو دے دے وہ کہنے لگا یا رسول اللہ اللہ کی قسم مدینے میں مجھ سے بڑا غریب کوئی نہیں تُس یہ نہیں کرو میرا جرمانہ میں نے ہی حلال کرو تو آپ اتنا ہنسے کہ یہ دانت نظر آنے یہ داڑے نظر ہے اتنا ہنسے یہاں تک آخری دانت نظر آنے لگے آپ نے کہا اچھا بھائی تیرا جرمانہ تینوں ہی حلال کیتا پر اور کسے واسطے نہیں صرف تیرے واسطے تو یہ اوپر نیچے ایسے کام ہوئے تو میرے رب نے کرم کیا کہ چلو تمہارے لیے رات ساری حلال ہے ہر حلال چیز حلال ہے سحری کے بعد ختم تو روزہ کھانے کا ٹائم تبدیل کیا ایک نماز کا اضافہ کیا تراوی وہ چونکہ مشکل ہوتی ہے تو اللہ نے اجر بڑھا دیا میرے نبی نے خوشخبری سنائی میری بات دھیان سے سننا رمضان آنے والا ہے تراوی آنے والی تراوی کے ہر سجدے پر 1500 نیکی 1500 نیکی یہاں کی سب سے بڑی مسجد کون سی ہے جامعہ اسلامیہ اسلام کی مسجد والے 1500 نیکی آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گی ایک چھوٹا سا اشتہار لگا دیں جو ہماری مسجد میں تراوی پڑے گا اس کو $15 ملیں گے ہر سجدے پہ $15 اگلے دن تسی دادیاں نہیں بچا کے لے جاؤ گے دادیاں تے تہاڈی لڑائی شروع ہو جاؤ اما تو میرے نال ٹر دادی تو میرے نال ٹر میرے نبی کی خوشخبری 1500 نیکی 3 سیکنڈ کا سجدہ ہر سجدے پر جنت میں سرخ یاقوت کا ایک محل جس کے 60,000 سونے چاندی کے دروازے تجھے ہیک گھر لے کے ساری زندگی قرضے لائی رکھ دے ہو نہیں ایک سجدے پر جنت میں اتنا بڑا گھر
کہ 60,000 سونے چاندی کے دروازے ہر سجدے پر جنت میں ایک درخت سونے چاندی کا جس کے نیچے 100 سال گھوڑا دوڑ سکے ایک روزہ ایک روزہ رمضان کا کبھی سوچا رمضان کا مطلب کیا ہے رمضان کو رمضان کیوں کہتے ہیں اللہ نے 11 مہینوں کے نام عربوں سے رکھوائے اور روزے کے مہینے کا نام خود رکھا قرآن میں شہر رمضان الذي انزل فيه القرآن محرم صفر ربيع الاول ربيع الثاني جماد الاولى جماد الثاني رجب شعبان شوال قاعدة ذو الحج یہ عربوں نے نام رکھا اور رمضان پہلے سے رکھا جا چکا تھا عربوں سے رکھوایا رمضان کے لفظ اور روزے میں کیا جوڑ ہے رمضان کہتے ہیں جل جانا جل جانا جل جانا تو اس کو روزے کے ساتھ کیا مناسبت ہے کہ جب کوئی مرد عورت روزہ رکھتا ہے یا رکھتی ہے تو پچھلے 330 دن کے گناہ آج روزہ رکھا بھٹی تیار ہو گئی گناہ ڈال کے جلاؤ دوسرے دن اور گناہ جلاؤ تیسرے دن اور گناہ چوتھے دن اور 30ویں دن سارے گناہوں کو اللہ تعالیٰ جلا کے راک کر کے ایمان والے مرد عورت کو پاک کر کے صاف کر کے آخری رات کہتا ہے جاؤ بخشے بخشائے چلے جاؤ جاؤ بخشے بخشائے چلے جاؤ تو میرا نبی تو 2 کھجور پہ روزہ رکھتے تھے اور ایک بڑا خوبصورت واقعہ ہے رمضان کا کہیں سے بکرے کی سری پکی ہوئی آگئی تو آپ بڑے شوق سے کھا رہے تھے اور ساتھ ارباز بن ساریہ بھی تھے حضرت علی بھی تھے اور حضرت مقداد بھی تھے 3-4 آدمی سری کھا رہے تھے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے کہ یا رسول اللہ سحری کا ٹائم ختم ہو گیا ہے میں اذان دینے جا رہا ہوں آپ کھانا پینا بند فرما دیں ہمیں کہا ٹھیک ہے وہ باہر چلے گئے اذان دینے لگے پھر خیال آیا میں دیکھ لوں کہ آپ نے کھانا چھوڑا کہ نہیں چھوڑا واپس آئے تو آپ کھا رہے تھے اور کہا یا رسول اللہ واللہ لقد اصبحت اللہ کی قسم صبح ہو گئی آپ نے ہاتھ پیچھے کر لیا کہا ارے بلال نہیں ہوئی تھی نہیں ہوئی تھی تیرے قسم کھانے پر اللہ نے پہلے نکال دیا اس کی کہ تیری قسم جھوٹی نہ پڑے حضرت علی نے فرمایا اگر بلال قسم نہ اٹھاتے تو جب تک میرے نبی کھاتے رہتے اللہ صبح کو پیچھے ہٹاتے جاتے ہٹاتے جاتے دیگ پک رہی تھی ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن جرہ وہ دیگ پکا رہے تھے بکرا آپ نے کہا ابو عبید یہ مجھے بکرے کی دستی پکڑانا اگلے بازو آپ کو اگلے بازو کا گوشت پسند تھا گردن کا گوشت پسند تھا یہ کمر کے پٹھ کا گوشت آپ کو پسند تھا دودھ پسند تھا برنی کھجور پسند تھی اجوا کھجور پسند تھی تازہ روٹی پسند تھی آپ یا تازہ کھاتے تھے یا فاقہ یہ تھوڑی طرح نہیں 8 دن پکا کے فریڈن ٹھوک دے ہو تو کٹ کٹ کے گرم کیتی رکھو تو کھاتی رکھو یا آپ تازہ کھاتے تھے یا فاقہ فرماتے تھے ایک دفعہ فتح مکہ پر ام ہانی کے گھر آپ نے باسی روٹی کھائی ورنہ آپ نے ہمیشہ تازہ یا فاقہ یا تازہ یا فاقہ کبھی جس کھانے پہ رات گزر جاتی اسے نہیں کھاتے تھے تسی ماشاءاللہ 8-8 راتوں جو کھد دی جاندے ہو کھد دی جاندے ہاں تو کہنے گئے عبید یہ دستی پکڑانا تو انہوں نے ایسے بکرے کا بازو نکال کے پورا آپ نے یوں پکڑا نوچ کے پھینکا کہ دستی پکڑانا آپ نے انہوں نے یوں نکالا ڈوئی سر آپ نے پکڑا کھایا کہا مجھے بکرے کا بازو دستی پکڑانا کہا یا رسول اللہ بکرے کے 2 ہی ہوتی ہیں آپ نے کہا تیرا بھلا ہو جائے اگر تو میرے کہنے پہ ڈوئی ڈال دیتا جب تک میں کہتا رہتا اللہ مجھے نکال کے کھلاتا رہتا اللہ مجھے نکال کے کھلاتا رہتا اللہ نے رمضان بھیجا ہوا ہے رمضان آ رہا ہے اللہ کی رحمتوں کا جنت کے دروازے کھل گئے جہنم کے دروازے بند ہو گئے